السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں فرینڈز؟ امید کرتے ہیں سب لوگ ہر سال خوش ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں آئیڈیا شیئر کر رہے ہیں، بہت ہی یونیک ہیں، سو کائنڈلی کو آئیڈیا اسکپ مت کریں اینڈ انجوائے کیجیے۔ سب سے بیسٹ کلیکشن لیجیے گا متوتی برائڈ کے باڈی کون ڈریسز، بہت ہی یونیک اور انٹرسٹنگ سے۔ اللہ حافظ۔